नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नेक अमाल की फ़जीलत व अहमियत का सिलसिला जारी है और इस सिलसिले में आज हम देखेंगे ज़कात के मुतल्लिक। इस सिलसिले में सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 277 में है, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए और उन्होंने नमाज कायम की और उन्होंने ज़कात अदा की, उनके लिए अजर उनका उनके रब के पास है और ना कोई खौफ होगा उनको और ना ही वो गमगीन होंगे। अब देखेंगे, चूँकि इस टॉपिक को शुरू करने का मकसद हमारा यही है कि जैसे जैसे नेक अमाल का सिलसिला आता रहे, साथ साथ हम अपना मुहासबा करते रहें। जैसे कि इस आयत से हमें मालूम होता है कि नमाज कायम करना और ज़कात देना ये उन नेक अमाल में से अमाल हैं जो कि इंसान को क़यामत की खौफनाकी से बचाएंगे, क़यामत वाले दिन गमगीन होने से महफूज रखेंगे। लिहाजा अगर हम नमाज की पाबंदी करते हैं, नमाज को हम खुशू हुजूर से अदा करते हैं और बाकी कवायद का और ज़वाबित का ख्याल रखते हैं, तो वहाँ पर हमें ज़कात की अदायगी की तरफ भी ध्यान देना चाहिए कि इसकी किस कदर फजीलत व अहमियत है कि क़यामत वाले दिन ऐसे शख्स को ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होगा। और आयत की रूह से हमें मालूम होता है कि इसका इस कदर अजर व सवाब है कि अल्लाह ताला ने अपने पास महफूज कर रखा है। इसलिए बाकी नेक अमाल के साथ साथ ज़कात के जो फ़राइज़ हैं उनको भी जानना ज़रूरी है। ज़कात के जो असूल व ज़वाबित अल्लाह ताला ने शरीयत के मुताबिक जो बनाए हुए हैं उनको भी जानना और उन पर अमल करना ज़रूरी है। ज़कात की फ़जीलत व अहमियत का यहाँ से भी अंदाज़ा लगाएं कि नमाज के फ़ौरन बाद ज़कात का हुक्म आया है कि ये दीन इस्लाम का इंतहाई अहम रुकन है। अब कुरान मजीद में 82 मरतबा इसका ताकीदी हुक्म आया है और ज़कात का ये जो सिलसिला है ये ना सिर्फ उम्मते मुहम्मदिया पर फ़र्ज़ हुआ बल्कि इससे पहले भी जितनी उम्मतें गुज़री हैं उन तमाम पर ज़कात फ़र्ज़ थी। इसी तरह कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ज़कात अदा करने वालों को सच्चे मोमिन करार दिया। सूरत अल-अनफ़ाल की आयत नंबर 3 और 4 में है, वो लोग जो नमाज कायम करते हैं और जो कुछ हमने इन्हें दिया है इससे खर्च करते हैं वही सच्चे मोमिन हैं। इसलिए अगर इंसान अपना मुहासबा करे और सच्चे मोमिन की फ़हरिस्त में शामिल होना चाहे तो उसको चाहिए कि वो ज़कात सही तरीके से अदा करे। अब देखा जाता है कि मुख्तलिफ़ लोगों को इसका इतना शऊर नहीं, वो इस्तिताअत रखने के बावजूद भी ज़कात के जो अहकामात हैं उसको अहमियत नहीं देते। सहाबा-ए-किराम ज़कात के मामले में इस कदर वो पाबंदी का ख्याल रखते थे कि दौरे खिलाफत में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ज़कात ना देने वालों से जंग की। अब ज़कात का फ़ायदा क्या है? ज़कात अदा करने से जहाँ अमीर लोग गरीब लोगों को फ़ायदा पहुँचाते हैं वहाँ पर अपना भी फ़ायदा वो करते हैं। सूरत अल-तौबा की आयत नंबर 103 में है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम इनके अमवाल से ज़कात लो ताकि इनको गुनाहों से पाक करो और इनके दर्जात को बुलंद करो। कि इससे हमें मालूम हुआ कि ज़कात का अदा करना गुनाहों से पाक करता है इंसान को और दर्जात की बुलंदी का भी बाइस है। और ज़कात अदा करने से ना सिर्फ गुनाह माफ़ होते हैं बल्कि अल्लाह ताला ने ऐसे माल में इजाफे का भी वादा कर रखा है, जैसा कि सूरत अर-रूम की आयत नंबर 39 में है, और जो ज़कात तुम अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने के लिए देते हो इससे देने वाले ही अपने माल में इजाफ़ा करते हैं। अब यहाँ पर लफ्ज़ ज़कात का लुग़वी मायने जो है वो पाकीज़गी और इजाफ़ा है, जिससे हमें ये बात मालूम हो जाती है कि पहले मफ़हूम के मुताबिक कि इस इबादत से इंसान का एक तो माल जो है हलाल और पाक बनता है और दूसरा कि नफ्स की भी पाकीज़गी का बायस बनता है कि इससे नफ्स भी तमाम गुनाहों और बुराइयों से पाक हो जाता है और ज़कात अदा करने का बेहद अजर व सवाब है। अब हम ज़कात की फ़जीलत व अहमियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक से देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़कात अदा ना करने वालों का मालो दौलत तबाह व बर्बाद हो जाता है। एक दूसरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़कात अदा ना करने वाले लोग कहत साली में मुब्तला कर दिए जाते हैं। इसे तिबरानी ने रवायत किया है।
اب دیکھیں کہ دنیا میں اس تباہی اور بربادی کے علاوہ آخرت میں ایسے لوگوں کو جو سزا دی جائے گی، اس کے بارے میں سورۃ التوبہ میں اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں ارشاد فرمایا ہے، دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو ان لوگوں کو جو سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ ایک دن آئے گا کہ اسی سونے چاندی پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی اور پھر اس سے ان لوگوں کی پیشانیوں، پہلوؤں اور پیٹھوں کو داغا جائے گا اور کہا جائے گا یہ وہ خزانہ ہے جسے تم اپنے لیے سنبھال کر رکھتے تھے، اب اپنے خزانے کا مزہ چکھو۔ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر یہ 34 اور 35 ہے۔ دیکھیں کہ کس قدر افسوس کی بات ہے کہ ہمارے ہاں بہت سے لوگ اس طرح کے ہیں کہ جو کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کو اتنی اہمیت نہیں دیتے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ نہ جاننے کی وجہ کیا ہے؟ قرآن سے دوری، دین سے دوری۔ قرآن کو کبھی پکڑ کر اس کے ترجمے کو پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی، اگر پڑھا بھی تو اس پر غور و فکر کرنے کی بھی کوشش نہیں کی کہ ان کو اس عذاب کا معلوم ہو، اس کی زکوٰۃ دینے کی اہمیت کے متعلق ان کو معلوم ہو کہ زکوٰۃ نہ ادا کرنے والے کے لیے کس قدر سخت وعید ہے۔ پھر بخاری کی ایک اور حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ قیامت کے روز زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کا مال و دولت گنجا سانپ یعنی انتہائی زہریلا بنا کر ان پر مسلط کر دیا جائے گا، جو انہیں مسلسل ڈستا رہے گا اور کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ استغفر اللہ۔ اب یہ دیکھیں کہ انسان جو مال و دولت دنیا میں جمع کرتا ہے، ریاکاری کرتا ہے، بخل کرتا ہے، نہ وہ صدقہ خیرات وہ کرتا ہے، نہ ہی اپنے مال کی یا زیورات کی زکوٰۃ وہ ادا کرتا ہے، تو یہی مال جو وہ پہن کر پھرتا ہے یا ریاکاری اس مال سے کرتا ہے، تو وہ یہ جان لے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ یہی مال گنجا سانپ بن جائے گا جو کہ اس پر مسلط کر دیا جائے گا، اور یہ سخت ترین عذاب ہے اس کے لیے جو کہ مال ہونے کے باوجود بھی اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے۔ لہٰذا ابھی سے اپنا معاملہ درست کر لیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زکوٰۃ ادا کرو تاکہ تمہارا اسلام مکمل ہو جائے۔ اب دیکھیں کہ اس کا مطلب صاف یہ ہے کہ ادائیگی زکوٰۃ کے بغیر اسلام نامکمل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں جب بعض لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف اسی طرح جنگ کی جس طرح کے کفار کے خلاف جنگ کی تھی۔ حالانکہ وہ لوگ کلمہ توحید کا اقرار کرتے تھے، نماز اور زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کے خلاف جنگ کرنے والوں میں سارے کے سارے صحابہ جو ہیں وہ شامل تھے۔ اس سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ جو آدمی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا اس کا ایمان، اس کی نماز اور اس کا روزہ سب بیکار ہیں، کیونکہ زکوٰۃ ادا کرنا دین اسلام کا انتہائی اہم رکن ہے، اور اس کے نہ ادا کرنے پر احادیث کے مطابق ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سخت ترین عذاب ہے۔ دیکھیں کہ زکوٰۃ کا ادا کرنا ایک طرف انسان کے ایمان کو بڑھاتا ہے، دوسرا زکوٰۃ ادا کرنے سے جہاں غریبوں کا فائدہ ہوتا ہے وہاں پر انسان کے گناہ بھی کم ہوتے ہیں، گناہوں کی پاکی کا ذریعہ ہے، جنت میں لے جانے کا باعث ہے، اور قیامت والے دن انسان کو ہولناکی اور خوف سے محفوظ رکھے گی یہ زکوٰۃ ادا کرنا۔ اور دوسرا انسان کے دل سے مال کی محبت جو ہے وہ کم ہوتی ہے۔ سورۃ العادیات کی آیت نمبر 8 میں ہے، انسان دولت کی محبت میں بری طرح مبتلا ہے، اور کہیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جیسے سورۃ الفجر کی آیت نمبر 20 میں ہے، تم لوگ مال کی محبت میں بری طرح گرفتار ہو، اور اسی طرح ارشاد فرمایا سورۃ تغابن کی آیت نمبر 15 میں ہے، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہیں۔ لہٰذا انسان کے دل سے یہ مال کی محبت کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے نظام کو رائج کیا اور مال کو آزمائش کہا گیا۔ ایک حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے، ترمذی کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر امت کے لیے ایک خاص آزمائش ہے اور میری امت کی آزمائش مال میں ہے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اتنا شعور عطا فرمائے کہ وہ شریعت کے نظام کو جانے۔
اور شریعت کی پابندی کرنے میں انسان کا اپنا ہی فائدہ ہے، دنیا میں بھی فائدہ اور آخرت میں بھی فائدہ ہے۔ انسان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے، جنت میں لے جانے کا باعث ہے، فلاح کا ذریعہ ہے۔ اور قیامت کی ہولناکی سے اگر انسان دور رہنا چاہتا ہے، غمگین ہونے سے دور رہنا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ شریعت کے احکامات کو جانتے ہوئے وہ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرے، اور ان آیات اور احادیث کو ذہن نشین کر لے کہ جب بھی مال خرچ کرنے میں یا زکوٰۃ ادا کرنے میں دل میں تنگی معلوم ہو تو فوری سے یہ آیات و احادیث جو ہیں انسان کو عمل کرنے پر مجبور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے اس طرح کے کام لے لے جو کہ جنت میں لے جانے کا باعث ہوں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔